السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی جھوٹی خبر، اب آپ کہیں گے کہ یہ بڑی عجیب سی بات ہے، ہمیں تو کہتے ہیں کہ سچ بولو اور سچی خبریں پھیلاؤ، تو یہ آج کی جھوٹی خبر کیا ہے؟ آج کی جھوٹی خبر یہ ہے کہ رشیا کے پریزیڈنٹ ولادیمیر نے 800 شیر، ببر شیر رشیا کی سڑکوں پر چھوڑ دیے ہیں، تاکہ وہ لوگ جو کرونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کے لاس کو فالو نہیں کرتے، وہ شیروں کے ڈر سے گھروں میں بیٹھ کر اس لا کو فالو کریں۔ اتنا بڑا جھوٹ، اتنا بڑا جھوٹ، اور اتنی تیزی سے سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہا ہے اور لوگ واہ واہ بھی کر رہے ہیں۔ ذرا عقل تو استعمال کریں، 800 شیر پکڑ کر لائے گا کون اور چھوڑے گا کون، اور پھر ان کو واپس کون پکڑے گا؟ یہ تو ہر جگہ پر صرف سڑکوں پر ہی تھوڑی پھرتے رہیں گے، یہ تو ہر جگہ جائیں گے، اور جب انہیں کھانے کو کچھ نہیں ملے گا تو بہت فساد مچائیں گے۔ تو خدا کے لیے ذرا نیوز پھیلانے سے پہلے سوچ تو لیا کریں کہ ہم کیا پھیلا رہے ہیں، کس بات پر اتنی واہ کر رہے ہیں۔ بس یہی آج آپ کو بتانا تھا کہ پلیز غلط نیوز مت پھیلایا کریں۔ رشیا کے پریزیڈنٹ ولادیمیر نے ایسا کچھ نہیں کیا، کوئی شیر رشیا میں سڑکوں پر نہیں چھوڑے گئے، اور وہ بھی 800۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔